70 साल में हम एक डॉक्टर इसरार प्रोड्यूस कर सके हैं। किंग एडवर्ड ने कई डॉक्टर निकाले, डॉक्टर इसरार तो एक ही निकला है। तो इस तरह तो नहीं कि कोई भी इंजीनियर बन जाए तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा बन जाएगा, ऐसा तो नहीं होगा। कोशिश करके देख लें, उलमा नहीं बन सके इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा। तो हजारों डॉक्टर्स किंग एडवर्ड ने ऐसे प्रोड्यूस किए हैं जो पूरी दुनिया के अंदर, जिन्हें दुनिया डॉक्टरी की फील्ड में सिर्फ जानती है, और वो भी उनकी जिंदगी तक, और वो भी जो इंटरेस्ट वाले लोग हैं। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं डॉक्टर इसरार अहमद रहिमहुल्लाह ताला, किसी माँ ने ऐसा बच्चा जना है जो किंग एडवर्ड से डॉक्टर बन के निकला और 40 साल की उम्र में उस शख्स ने अपनी जिंदगी अल्लाह के लिए वक्त की हो। आज अल्लाह ने लाखों रूहानी बेटे दिए डॉक्टर इसरार को, और जो डॉक्टर्स जिनको आप किंग एडवर्ड का टॉप का डॉक्टर मानते थे ना, उनके अपने बच्चे भी मरने के बाद उनकी कब्र पे नहीं जाते हैं, ना उनके लिए कोई दुआ करते हैं। लेकिन डॉक्टर इसरार साहब को घर घर में लोग याद कर रहे हैं। तो मैं कहता हूं जी, डॉक्टर इसरार को जितना कुरान आता था ना, तुम्हारे मरे बुजुर्गों में, जिंदा बुजुर्गों में किसी को कुरान इतना नहीं आता, क्योंकि तुम लोग कुरान पढ़ पढ़ के अपने बाबे साबित करते रहो। डॉक्टर इसरार लोगों को तो यही सिखाता रहे। वो डॉक्टर इसरार साहब तो कुरान फिर इस तरह बयान करते थे जिस तरह कुरान नाजिल हुआ है। कुरान उस तरह नहीं नाजिल हुआ जिस तरह तारिक जमील साहब या गांधी साहब बोलते हैं। इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश में मुसलमानों के हज़ारों उलमा, मदरसों वाले और उनके लाखों स्टूडेंट मौजूद हैं, लेकिन इसके बावजूद अल्लाह ताला अपने दीन के काम के लिए डॉक्टर इसरार अहमद, डॉक्टर जाकिर नाइक, अहमद दीदार साहब और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब जैसे लोगों से काम क्यों ले रहा है? प्लीज़ इसकी वजह बता दें। पहली तो बात यह कि मैं अपने लिए एजाज़ समझता हूँ कि मेरा नाम इतने बड़े लोगों के साथ लिया जाता है। अल्लाह ताला आपके उसने जान की लाज रखे। मैं अक्सर कहता हूँ कि मौलाना मौदूदी रहमहुल्लाह की दो जिंदा करामतें हैं उनके जाने के बाद। एक डॉक्टर इसरार साहब रहमहुल्लाह ताला जो अपनी वीडियोस में अभी भी जिंदा है, और दूसरी फरत हाशमी। तो ये यानी दो लोगों ने कुरान के हवाले से वो काम किया जो सदियों में किसी ने नहीं किया। हम कब कहते हैं कि जी हर गली में जो है वो डॉक्टर जाकिर नाइक पैदा हो जाएंगे, या मदीदाद पैदा हो जाएंगे, या मौदूदी पैदा हो जाएंगे, या डॉक्टर इसरार पैदा हो जाएंगे? नहीं सरकार, पहले भी ऐसा नहीं हुआ, आंदा भी ऐसा नहीं होना। बड़े लोग जो होते हैं ना, वो चंद की होते हैं, बाकी लोगों को उन्होंने गाइड करना होता है। ये सेम सवाल मैंने गांधी साहब से बात की थी कि इतनी यूनिवर्सिटियां, इतने मदरसे बन गए हैं, एक गांधी और नहीं निकल रहा, मौदूदी नहीं और निकल रहा, डॉक्टर इसरार नहीं और निकल रहा। तो आप गांधी साहब की आजिज़ी देखें। उन्होंने कहा इंजीनियर साहब इतने बड़े लोगों के साथ आप मेरा नाम तो ना लें, ये तो बहुत बड़े लोग थे। अपने आप उन्होंने निकाल दिया तो मौदूदी साहब बहुत बड़े आदमी थे, मेरा नाम ना उनके साथ लें आप। तो मैंने कहा ऐसे लोग, तो उन्होंने कहा कि इंजीनियर साहब आइंस्टाइन और न्यूटन जो है ना, ये मदरसों के आउटपुट नहीं होते, ये गॉड गिफ्टेड सलाहियतें होती हैं। ये लोग मबूस होते हैं, अल्लाह की तरफ से उठाए जाते हैं। डॉक्टर इसरार साहब से मेरी 2 घंटे की मुलाकात में मैंने उनसे उतना कुछ समेटा जो शायद 2 साल में लोग ना समेट सकते हो। नाजरीन, ये था तस्वीर का एक रुख। अब देखिए तस्वीर का दूसरा रुख कि मिर्ज़े ने डॉक्टर इसरार साहब के मुतल्लिक किस तरह की ज़ुबान इस्तेमाल की है। क्योंकि हकीकत बात है कि ये सब के सब लोग किसी न किसी फिरके का शिकार रहे हैं। डॉक्टर इसरार साहब पूरी ज़िंदगी देवबंदियत से बाहर नहीं निकल सके, अगरचे देवबंदियों ने उन्हें गालियां भी दी, लेकिन फिर भी उनके सारे वो नजरियात देवबंदियों के डर की वजह से रफ़ुल इदैन नहीं शुरू कर सके। वो कभी कभार कर लेते थे, हालांकि मेरे सामने उन्होंने माना है कि ये फ़िक़्ह हनफ़ी तो अजमियों की फ़िक़्ह है। ये उनके जुमले मुझे याद हैं आज तक। उन्होंने कहा ये कुरान और सुन्नत के खिलाफ है फ़िक़्ह हनफ़ी। मैंने कहा आप कहते हैं मैं तो यार इनकी वजह से रफ़ा इदैन छोड़ देता हूँ, इनको करीब करने के लिए। बस करीब हो गए क्या? मौदूदी साहब भी करीब करने के लिए करते रहे। आज जितनी लानतें देवबंदी और बरेलवी इनके ऊपर भेजते हैं ना, और कोई नहीं भेजता, तो एंड रिजल्ट क्या निकला? लानता भी खटियां और अल्लाह को भी जाके जवाब देंगे। लेकिन हम तो आपको पता है नंगी तलवार है। खैर बाद में उन्होंने वीडियो भेजी, तो वो वीडियो में वाकई डॉक्टर इसरार साहब ने पता नहीं, अब वो मसला यही है कि जो भी सूफियों के साथ बैठे ना अपना बेड़ा गर्क करवा ही लेता है। तो वो उन्होंने सूफिया के हवाले से वो वादतुल वजूद को करते करते पता नहीं ग्राफ बना के उन्होंने कहा फिर एक दिन ऐसा भी आएगा सारे ही दोबारा अल्लाह की ज़ात ही सिर्फ रह जाएगी और फिर सब कुछ खत्म कर दिया जाएगा। यार ये इस्लामी निज़ाम और खिलाफत के हवाले से मेरी ज़ुबान को बांधी रहने दिया करें। जिन लोगों के नाम आप लिख के भेजते हैं, इन्होंने एक दिन जेल नहीं काटी। ये वो लोग हैं जिनके पास 1970 में टोयोटा करोला गाड़ियां थी, मेरे पास आज भी मोटर बाइक है। 1974 में मेरी पैदाइश से भी 3 साल पहले इन लोगों के पास गाड़ियां थी, जब पूरे पाकिस्तान में शायद 100 के करीब गाड़ियां हो। जी इंजीनियर साहब व्लॉग्स बना रहे हैं, तुसी क्या कर रहे हो? तुसी व्लॉग्स ही बना रहे हो। मैंने तो टोयोटा गाड़ी नहीं निकलवाई, मेरे पास तो मोटर बाइक है। और डॉक्टर इसरार साहब जो खिलाफत की तहरीक के बानी थे पाकिस्तान में, मेरी पैदाइश से 3 साल पहले उनके पास टोयोटा गाड़ी थी 1974 में। मेरे पास आज भी मोटर बाइक है। उस जमाने में शायद गिनती के लोग थे जिनके पास गाड़ी हुआ करती थी। ये लोग तो कई सालों से इमाम महदी को बुला रहे हैं चीखे मार मार के, ठीक है। पुराने बुजुर्ग भी बस महदी आया कि आया। डॉक्टर इसरार साहब भी अपनी वफात तक यही राग लाते रहे, बस उन्हें होया क्या होया। उन पिछले से थोड़ा याद करो यार, इन चीज़ों को बयान करना छोड़ दो यार। बाकी ये जो आप डॉक्टर जाकिर नाइक, डॉक्टर इसरार साहब इनका जिक्र किया है, मैं इनकी दिल से कदर करता हूँ, इनसे मोहब्बत करता हूँ, अल्लाह का शुक्र है। लेकिन ये तकब्बुर के तौर पे मैं बात नहीं कर रहा, ये रियलिटी है। डॉक्टर जाकिर नाइक या डॉक्टर इसरार साहब ने एक छोटी सी फील्ड में काम किया जो बहुत ज़रूरी फील्ड थी, लेकिन असल मसला जिसको हाथ डालना था वो था फ़िरका वारियत और फ़िरकों के इख्तलाफात।
اس کو میرے علم میں پلانٹ ارتھ کے اوپر اس پلیٹ فارم سے پہلے کسی نے ہاتھ نہیں ڈالا. اس کے بعد بھی جو لوگ ہاتھ ڈال رہے ہیں وہ ہمارے اسٹوڈنٹس ہی ڈال رہے ہیں. یہ جرت کسی نے نہیں کی ہے, اور اس کی میں آپ کو ریزن بتا دیتا ہوں. اس کے بعد گالیاں پڑتی ہیں. ڈاکٹر اسرار صاحب نے بھی توحید بیان کی, لیکن بڑے طریقے سے ٹھکے چھپے الفاظ, بابوں کو رحمۃ اللہ علیہ بھی کہہ کے, پھر ساتھ کہہ کے, یہ نہیں کچھ یوں کر کے ننگی بات کرنا, یہ مشکل کام ہے, کیونکہ اس کے بعد پڑتی ہیں گالیاں, اور وہ ہر بندے کا حوصلہ نہیں وہ گالیاں کھا سکے. اور اگر انہوں نے وہ آج کام کیا ہوتا نا تو کوئی فرقہ ان کو اپنے گود نہ لیتا. آج لاکھوں دیوبندی ہیں جو ڈاکٹر اسرار صاحب کی عزت اپنے علماء سے بڑھ کے کرتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے دیوبندیت کو ہاتھ نہیں ڈالا. اسی ہاتھ کے اسی چک بڑھ لیں, ہاں بوٹی لا لی ہے. ڈاکٹر اسرار صاحب کا ان معاملات سے کوئی لینا دینا نہیں تھا. ڈاکٹر اسرار صاحب کا تعلق قرآن کی تعلیم تک تو درست ہے, فقہی معاملات میں وہ بہت کمزور تھے, حدیث کے معاملات میں بہت کمزور تھے, وہ خود مانتے بھی تھے. اور ہمارے استاد مولانا اسحاق صاحب نے انہیں ایک دفعہ اس بات کے اوپر ڈانٹا بھی تھا کہ آپ فقہی معاملات پہ گفتگو نہ کیا کریں, آپ کی گرفت بالکل کمزور ہے, آپ کو نہ حدیث کا نالج ہے نہ فقہ کا نالج ہے. یہ خود انہوں نے اپنے انڈیا کی ویڈیو میں بھی کہا ہے 2004 میں کہ میں امی ہوں حدیث کے معاملے میں. ٹھیک ہے نا, یہ میری فیلڈ ہی نہیں ہے. واقعہ کربلا میں کیا امام حسین علیہ السلام نے 3 شرطیں رکھی تھیں, یہ بالکل جعلی بات ہے. ڈاکٹر اسرار صاحب کی تو بھائی فیلڈ ہی نہیں ہے. ہمارے سامنے انہوں نے خود کہا کہ بیٹا میں امی ہوں اختلافی مسائل میں. تو میں نے کہا ڈاکٹر صاحب مہربانی کریں, جب آپ امی ہیں تو آپ ان مسائل پہ بات نہ کیا کریں. ہمارے استاد مولانا اسحاق صاحب نے بھی ڈاکٹر اسرار صاحب کو ڈانٹا تھا کہ آپ اختلافی موضوعات کے اوپر بات نہ کیا کریں, آپ کی بالکل کوئی اس پہ تحقیق نہیں ہے. یہ تو اسی طریقے سے کہ اب ڈاکٹر ذاکر نائک جو ہے وہ اختلافی موضوعات کے اوپر بریلوی دیوبندی عقائد کے اختلافات پہ بولنا شروع کرتے ہیں, ان کی فیلڈ ہی نہیں ہے. اب یہ جو قرآن کی تشریح میں کر رہا ہوں نا, یہ نہ ڈاکٹر اسرار کر سکتے ہیں, نہ ڈاکٹر فرحت ہاشمی کر سکتی ہیں, نہ مولانا وجودی کر سکتے ہیں. اس کے لیے جرت کی بھی ضرورت ہے, اور آپ کو جو پبلک کے اندر ایشوز ہیں ان کا پتہ ہونا ضروری ہے. تو یہ لوگ اعتراض تو کرتے ہیں پریکٹیکلی. اگر آپ ہمیں کسی سے کمپیئر کروانا چاہیں تو دیکھیں کہ جو ہم کام کر رہے ہیں اس طرح کام کسی اور نے کیا ہوا ہے. ایون ڈاکٹر اسرار صاحب نے قرآن کی تفسیر ریکارڈ کروائی, بیان القرآن. ڈاکٹر فرحت ہاشمی صاحبہ نے قرآن کی تفسیر ریکارڈ کروائی. وہ آپ تفسیر پوری کی پوری گزار لیں, آپ کو قرآن کے اندر کیا لکھا ہوا ہے یہ تو پتہ چل جائے گا. قرآن کی انقلابی دعوت کیا ہے ڈاکٹر اسرار صاحب کو سن کے اس کا بھی پتہ چل جائے گا. لیکن پہلا سوال جو آپ کے دماغ میں آئے گا وہ یہ ہے کہ یار اگر یہ قرآن اس طریقے سے بیان کر رہا ہے تو امت کیوں دوسرے راستے پہ چل رہی ہے. اس کا جواب آپ کو کسی کی تفسیر میں نہیں ملے گا, ہماری تفسیر میں ملے گا کہ امت کو مصیبت کیا پڑی ہوئی ہے. اسی لیے یہ کام آج سے پہلے اللہ تعالیٰ نے نہ ڈاکٹر اسرار سے لیا, نہ احمد دیدات سے لیا, نہ ذاکر نائک سے لیا, نہ طارق جمیل سے لیا, نہ غامدی سے لیا, نہ کسی اور بڑے اسکالر سے, نہ نعمان علی خان سے لیا. اس وقت میرے علم میں تو کوئی بندہ نہیں. اگر کوئی ہے تو مجھے بتائیں, میں پھر اس کو جیلم میں اپنی جگہ پہ بٹھا کے تو میں انگلینڈ آ جاؤں گا. یہ میں نے تفنن کے طور پہ بات کی ہے. جب بندہ ہی ایک ہے دنیا میں اس کام کو کرنے کے لیے, تو وہ اس رسک کے ساتھ ٹریولنگ اختیار نہیں کر سکتا. داڑھ تھلے ہوں. اس چیز نے بریلیوں کو چینج کیا. ڈاکٹر اسرار صاحب کی پوری زندگی کی ویڈیوز دکھا دیں, کوئی ایک بریلوی چینج کروا کے بتائیں. جو لوگ یہ کہتے ہیں نا ہم پہلے بریلوی تھے, ڈاکٹر اسرار کو سن کے نہ سرکار ہو ہی نہیں سکتا. وہ بس نام کے بریلوی تھے. کوئی کٹر ہو جسے اپنے فرقے کے دلائل پتہ ہوں, وہ آج بھی میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں, یہ بات میں بہت بڑی کرنے لگا ہوں, آج بھی جو کٹر بریلوی ہیں ان کے سامنے نہ ڈاکٹر اسرار صاحب بیٹھ سکتے ہیں علمی دلائل میں, نہ ڈاکٹر فرحت ہاشمی بیٹھ سکتی ہیں. یہ میں آپ کو, کیونکہ ان بیچاروں کو پتہ ہی نہیں ہے, نہ ڈاکٹر ذاکر نائک بیٹھ سکتا ہے. وہ لا کے جب دلائل رکھیں گے ان بیچاروں کو پتہ ہی نہیں ہوگا اچھا اس میں سے یہ بھی نکلتا ہے, اچھا یہ والی حدیث بھی موجود ہے, منہ آٹ کے بیٹھ جان گے. ڈاکٹر اسرار تو ویسے ممی ڈیڈی باتیں کر رہے ہیں, انہوں نے تو کبھی نہیں کہا کہ دیوبندیوں میں یہ گمراہی ہے, بریلویوں میں یہ گمراہی ہے. یا ڈاکٹر اسرار صاحب کو بالکل اختلافی موضوعات کے اوپر کچھ پتہ نہیں تھا, لہٰذا ان کی بات بس صرف ایک سٹوری کے طور پر اس ٹاپک پہ سن لیا کریں. جو کچھ انہوں نے بیچاروں نے دیوبندیوں اور اہل حدیثوں سے باتیں سنی تھی وہ آگے بیان کر دیتے تھے. اس لیے آپ دیکھیں بڑے بڑے لوگ بھی الٹیمیٹلی جاتے جاتے اپنے بچوں کو اپنی مسجد کے اوپر چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. جس طرح ہمارے استاد ڈاکٹر اسرار صاحب کے بارے میں لوگ کہتے ہیں پوری زندگی خلافت کی بات کرتے رہے اور جاتے ہوئے ملوکیت کر گئے, اپنے بیٹے کو بنا کے چلے گئے. مس ہینڈل تو ہوا, اور یہ میں بتاؤں یہ ان کے ساتھیوں نے انہیں گمراہ کیا. اور تو اور چھوڑ دیں, مطلب ڈاکٹر اسرار صاحب رحمہ اللہ ہمارے استاد ہیں, پوری زندگی خلافت کی بات کرتے رہے ہیں اور جاتے ہوئے ملوکیت ہوگی ان سے بھی. پہلے جو انہوں نے جو بندے چوز کیے تھے ان میں ان کا بیٹا نہیں تھا, پھر ساتھیوں نے کان بھرے, جس طرح کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کان بھرے, حضرت مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, اور وہ یزید کو نامزد کر گئے. باتیں ویسے کرتے ہیں خلافت کی لیکن ملوکیت کر جاتے ہیں. ڈاکٹر اسرار صاحب سے بھی یہی ہو گیا نا, ان کا بھی مطلب دماغ ان کے ساتھیوں نے خراب کیا. انہوں نے جو شروع میں بندے چنے تھے اپنے پاس سکسیسر کے طور پہ, ان کا بیٹا شامل نہیں تھا اس میں. تفسیر مظہری انہوں نے لکھی ہے, بڑی مشہور ہے. ڈاکٹر اسرار صاحب بھی بیچارے اپنے بول پان میں اس کے حوالے دیتے تھے, ان کو نہیں پتا کہ کیا کام ڈال کے گئے ہیں. وہ ڈاکٹر اسرار صاحب مجھے کہتے تھے بیٹا میری کمپیریٹیو اسٹڈی نہیں, میری پوری تحقیق قرآن تک ہے. تو میں نے کہا حضرت صاحب پھر آپ ضعیف روایتوں میں بیان کیا کریں, جب آپ کی تحقیق نہیں ہے تو آپ اس میں ہاتھ بھی نہ ڈالا کریں. یہ ہمارے ڈاکٹر اسرار صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ ہمارے استاد, وہ بھی اپنے بھول پن میں بڑی تعریف کرتے تھے سلطنت عثمانیہ کی.
اور اس میں جو ڈاکٹر اسرار صاحب جیسے ماڈریٹ لوگ ہیں ان کی بھی کبھی جرت نہیں ہوئی کہ احمد بریلوی کو وہ اعلیٰ حضرت بریلوی رحمہ اللہ کہہ سکے. نہیں, احمد بریلوی مرحوم کہتے ہیں, لیکن وہی ڈاکٹر اسرار صاحب آپ کو اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہوئے سنائی دیں گے. ہزاروں ویڈیوز نکال لیں, کسی ایک جگہ مجھے کوئی دکھائے کہ انہوں نے کہا اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ. نہیں, تو یہ حسن اتفاق تو نہیں ہے کہ اشرف علی تھانوی تو رحمۃ اللہ علیہ ہے اور اعلیٰ حضرت بریلوی جو ہے وہ احمد بریلوی صاحب ہے یا زیادہ مرحوم ہے. تو گل وچ کوئی اور ہے. وہ گل یہ ہے کہ تنظیم اسلامی یا جماعت اسلامی اس نے دیوبندی فرقے کی کوکھ سے جنم لیا ہے. یہ کبھی بھی بریلویوں کو کوٹ نہیں کر سکتے, نہ بریلوی نے ہضم کریں گے. صوفیاء کے ساتھ جو بھی اٹیچ ہو نا جی, اس سے کوئی نہ کوئی بلنڈر ہو جاتا ہے. ہمارے استاد ڈاکٹر اسرار سے ہو گیا, انہوں نے صوفیاء کے کہنے پہ کہہ دیا کہ ایک دن جنت بھی ختم ہو جائے گی اور جہنم بھی ختم ہو جائے گی. تے اللہ دے بندے اسی تے 5 مرڈر اٹیمپٹ اس جنت سے کروائے نے کہ جڑی ختم ہی ہو جانی ہے. اور قرآن کی درجنوں آیات کے جنت ہمیشہ ہمیشہ کے لیے, صرف دوزخ نہیں. ڈاکٹر اسرار نے کہا جنت بھی ختم ہو جائے گی. تو میں نے ان کا بھی رد کیا. بلنڈر یہ ہے, خواہ بڑا بندہ کرے خواہ چھوٹا. اگر ڈاکٹر اسرار صاحب نے اس سے توبہ نہیں کی, ان کا اور اللہ کا معاملہ ہے. میرا حسن ظن ہے کہ وہ توبہ کر کے دنیا سے گئے ہوں گے. بہرحال اگر آپ فی نفسی عقیدے کی بات کریں, میں ہمیشہ شخصیات پہ فتوے نہیں لگاتا, صرف عقیدوں پہ عبارتوں پہ لگاتا ہوں. یہ عقیدہ ڈنکے کی چوٹ کے اوپر گمراہی پر مبنی نہیں, صرف کفریہ عقیدہ ہے کہ اگر کسی کا یہ عقیدہ ہے کہ جنت بھی ایک نہ ایک دن ختم کر دی جائے گی, ہاں استغفر اللہ واتوب الیہ, یہ پورے قرآن کے اسلوب کے خلاف ہے. یہ جرت تو محی الدین ابن عربی نے نہیں کی.